السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. ناظرین اکرام، دینی اور اسلامی بھائیو، آج کے درس کا عنوان ہے قبولیت دعا کی ایک خوبصورت گھڑی. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر ارشاد فرمایا، اللہ کے جو نیک بندے ہیں رات کی تاریکیوں میں اور رات کے آخری پہر میں، خاص طور سے ان کے پہلو خوابگاہوں سے دور رہتے ہیں اور اپنے رب کو پکارتے ہیں اللہ رب العالمین کی جنت کی امید رکھتے ہوئے، اللہ رب العالمین کی رحمت کی امید کرتے ہوئے اور اللہ کے عذاب سے ڈرتے ہوئے، اور جو کچھ اللہ رب العالمین نے ان کو مال دیا ہے اسے اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں. شاعر کہتا ہے، شب کی خاموش فضاؤں میں، شب کی خاموش فضاؤں میں، تاروں کی سرکتی چھاؤں میں، روتا ہے نبی کا دیوانہ اور چین سے دنیا سوتی ہے. صحیح بخاری، حدیث نمبر 1154. راوی حدیث عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، وہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر کوئی شخص رات میں سو رہا ہو اور اچانک رات میں اس کی نیند کھل جائے اور نیند کھلنے کے بعد وہ یہ دعا پڑھے، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، والحمد للہ وسبحان اللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ، اور اس کے بعد پڑھے اللہم اغفر لی، اس کے بعد کوئی اور دعا مانگے تو اللہ رب العالمین اس کی دعا کو قبول فرما لیتا ہے، اور اس کے بعد وضو کر کے نماز ادا کر لے تو اس کی نماز بھی قبول کر لی جاتی ہے. مختصر سی اور بڑی خوبصورت سی روایت ہے. اس روایت سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ اگر رات کے وقت ہماری نیند اچانک کھل جائے تو ہمیں یہ دعا پڑھنی چاہیے، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، الحمد للہ وسبحان اللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ. اس کے بعد یہ بھی پڑھیں اللہم اغفر لی، اللہ رب العالمین تو میری مغفرت فرما دے، مجھے بخش دے. اس کے بعد جو چاہیں دعا مانگیں تو اللہ رب العالمین اس دعا کو قبول فرمائے گا، اور اگر ہم اس وقت وضو کر کے نماز ادا کریں تو نماز بھی ہماری مقبول ہو جائے گی. اس روایت سے متعلق 6 اہم باتیں پیش خدمت ہیں. پہلی بات یہ کہ رات کے وقت آنکھ کھلتے ہی اللہ رب العالمین کو یاد کرنا، یہ اللہ والوں کی پہچان ہے. جو اللہ کے نیک بندے ہوتے ہیں ان کی یہی عادت ہوتی ہے کہ رات کو اگر اچانک کھل جائے تو ان کی زبان پر اللہ کی تحمید، تقدیس اور تکبیر کے کلمات جاری ہوتے ہیں. دوسری بات یہ کہ چونکہ دور حاضر میں اکثر لوگوں کو موبائل، فیس بک، واٹس ایپ اور اسی طرح سے انسٹاگرام وغیرہ نے اللہ رب العالمین کے ذکر سے غافل کر دیا ہے، اس لیے آج کے دور میں اکثر لوگوں کی رات کے وقت بھی اگر اچانک آنکھ کھل جائے تو اللہ کو یاد کرنے کے بجائے موبائل دیکھنا شروع کر دیتے ہیں، اللہ کو یاد کرنے کے بجائے اپنے فیس بک کو، واٹس ایپ کو چیک کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ کس کا میسج آیا، کس نے کیا بھیجا، کس نے کیا نہیں بھیجا. یہ بہت بڑی محرومی ہے. اس موبائل کے فتنے سے لوگ اللہ رب العالمین کے ذکر سے بہت دور ہو گئے. اللہ رب العالمین ہماری اصلاح فرمائے. تیسری بات یہ کہ تنہائی میں اللہ کو یاد کرنا یہ بڑی فضیلت والا عمل ہے. ایک دوسری روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 7 قسم کے خوش نصیب بندوں کو اللہ رب العالمین قیامت کے دن اپنے عرش کے سائے میں جگہ عطا فرمائے گا، ان میں وہ خوش نصیب بندہ بھی ہوگا، ورجل ذکر اللہ خالیا ففاضت عیناہ، جس نے رات کی تنہائی اور تاریکی میں اللہ رب العالمین کو یاد کیا تو اللہ کے ڈر سے اس کی آنکھیں اشکبار ہو گئیں. اور چوتھی بات یہ کہ رات کی تاریکی اور تنہائی میں اللہ رب العالمین کے عذاب سے ڈر کر کے نیند نہ آنا، یہ اللہ رب العالمین کے عذاب سے ڈر جانا اور گھبرا جانا، یہ سلف صالحین کا معمول تھا. پہلے کے جو بزرگ اور نیک لوگ ہوا کرتے تھے، راتوں کو انہیں اللہ کے عذاب کے خوف سے نیند نہیں آتی تھی. کبھی عذاب قبر کا خوف ستاتا، کبھی عذاب جہنم کا خوف ستاتا، کبھی پلسرات سے گزرنے کا ہولناک منظر یاد کر کے رونے لگتے تھے.
یہ سلف صالحین کا معمول تھا۔ اللہ رب العالمین ہمارے اندر بھی ایسی صفت پیدا فرما دے۔ پانچویں بات یہ کہ اگر ہم رات میں اٹھ کر اللہ سے کچھ مانگنا چاہتے ہیں، اللہ کی بارگاہ میں کچھ اپنی گزارشات رکھنا چاہتے ہیں، اللہ کی یاد میں اور اللہ کے خوف سے رونا چاہتے ہیں، تو ہمیں جلدی سو جانا چاہیے۔ جلدی اگر ہم سوئیں گے تب ہمیں سحری کے وقت بیدار ہونے کی توفیق مل سکتی ہے۔ اگر ہم بہت دیر میں سوئیں گے تو ہم نہ سحر کے وقت بیدار ہو سکتے ہیں اور نہ ہماری نماز فجر ہمیں جلدی مل سکتی ہے۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ رات میں جلدی سو جایا کریں اور صبح میں جلدی اٹھ جایا کریں، تاکہ ہمیں اللہ سے دعا مانگنے کا موقع بھی مل جائے اور ہماری نماز فجر بھی فوت نہ ہونے پائے۔ چھٹی بات یہ کہ رات کی تاریکی اور تنہائی میں اللہ رب العالمین سے دعا مانگنے اور اس کی بارگاہ میں رونے اور گڑ گڑانے کی شان ہی الگ ہوتی ہے، کیونکہ اس وقت بہت ہی سکون کا ماحول ہوتا ہے، اطمینان کا ماحول ہوتا ہے، آدمی پوری یکسوئی کے ساتھ اللہ کو یاد کرتا ہے، اپنے گناہوں کو یاد کر کے اللہ سے اس کی بخشش مانگتا ہے، اللہ کی بارگاہ میں روتا ہے۔ رات میں جو خوبصورت اور سنہرا موقع ملتا ہے، دن میں یہ موقع نہیں مل پاتا، کیونکہ دن کے وقت شور و شغب ہوتا ہے، ہنگامہ ہوتا ہے، تنہائی نہیں ملتی، سکون اور اطمینان نہیں ملتا اور نہ وہ خاموشی مل پاتی ہے۔ اس لیے خاص طور سے ہمیں اللہ سے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ رب العالمین ہمیں رات میں اٹھ کر اپنے گناہوں کی بخشش اور معافی طلب کرنے کی توفیق عطا فرما۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔